अस्सलामु अलैकुम। बुर्ज अक़रब यानी स्कॉर्पियो से ताल्लुक़ रखने वाले इंतहाई गहरे, पुरस्रार और मज़बूत क़ुव्वत इरादी के मालिक अफ़राद को फरवरी के इस पहले और निहायत अहम हफ़्ते में खुशामदीद कहते हैं। यकम फरवरी से 7 फरवरी तक का ये वक्त सितारों की गर्दिश और सैयारों की चाल के एतबार से आपकी ज़िंदगी में एक ज़बरदस्त नफ्सियाती और जज्बाती तब्दीली का पेश ख़ैमा साबित होने जा रहा है। बुर्ज अक़रब, जिसका अंसर पानी और हाकिम सैयारे मर्रीख़ और प्लूटो हैं, हमेशा से अपनी शिद्दत पसंद तबीयत, राज़दारी और चीज़ों की तह तक पहुँचने की सलाहियत के लिए जाना जाता है। ये हफ़्ता आपकी इन्हीं फ़ितरी ख़ुसूसियात को एक नए इम्तिहान और एक नए तजुर्बे से गुजारने के लिए तैयार है। कायनात का निज़ाम इस वक्त आपकी अंदरूनी दुनिया में हलचल मचा रहा है, जिसका मकसद आपको तोड़ना नहीं, बल्कि आपको अंदर से मज़ीद मज़बूत और शफ़ाफ़ बनाना है। ये 7 दिन महज एक हफ़्ता नहीं, बल्कि खुद आगाही का एक सफ़र है, जहां आपको अपनी रूह के उन गोशों में झांकने का मौका मिलेगा जो शायद तवील अरसे से नज़रअंदाज किए जा रहे थे। फ़िज़ा में एक अजीब सी पुरस्रारियत और ख़ामोशी महसूस होगी, जो आपको ज़ाहिरी दुनिया के शोर शराबे से काट कर अपने मन की दुनिया में गोताज़न होने पर मजबूर कर देगी। इस हफ्ते का आगाज़ गहरे जज्बात और अंदरूनी तब्दीलियों के साथ हो रहा है। आप महसूस करेंगे कि आपके जज्बात का समंदर ठाठे मार रहा है। वो बातें, वो यादें और वो एहसासात जिन्हें आपने अपने लाशऊर के किसी खाने में दबा रखा था, वो अचानक सतह पर उभर कर आ सकते हैं। ये कैफियत आपके लिए थोड़ी घबराहट का बाइस बन सकती है, क्योंकि बुर्ज अक़रब के अफ़राद आम तौर पर अपने जज्बात पर सख्त कंट्रोल रखने के आदी होते हैं। लेकिन इस हफ्ते सितारों का दबाव इतना ज़्यादा है कि वो कंट्रोल टूटता हुआ महसूस होगा। ताहम ये घबराने की बात नहीं है, बल्कि ये एक तत्हीर का अमल है, जिसे कैथारसिस कहा जाता है। आपकी विजदानी क़ुव्वत यानी सिक्स सेंस इस हफ्ते अपने उरूज पर होगी। आप लोगों के चेहरों के पीछे छुपे मकासद और अल्फाज के पीछे छुपे असल मानी को समझने की हैरत अंगेज सलाहियत रखेंगे। ये अंदरूनी तब्दीलियां आपके ज़ाविया नज़र को बदल कर रख देंगी। आप चीज़ों को अब सतही नज़र से नहीं देखेंगे, बल्कि हर वाक़े और हर रिश्ते की गहराई में उतर कर उसकी हकीकत जानने की कोशिश करेंगे। ये रूहानी बेदारी का वक्त है, जहां आप खुद से सवाल करेंगे कि आपकी ज़िंदगी का असल मकसद क्या है और आप किन चीज़ों के पीछे भाग रहे हैं। जहां ये हफ्ता आपको रूहानी और जज्बाती तौर पर बुलंदियों पर ले जाने की सलाहियत रखता है, वहीं सितारों की चाल कुछ ज़मीनी हक़ाइक़ और एहतियाती तदाबीर की तरफ भी इशारा कर रही है, जिन्हें नज़रअंदाज करना आपके लिए परेशानी का बायस बन सकता है। सबसे पहली और अहम तरीन तंबीह घरेलू राज सामने आने से मुताल्लिक़ है। बुर्ज अक़रब के लोग अपनी निजी ज़िंदगी को इंतहाई खुफिया रखना पसंद करते हैं और ये बर्दाश्त नहीं करते कि कोई उनके ज़ाती मामलात में दखलंदाजी करे या उनके राज जान सके। लेकिन इस हफ्ते सैयारों की पोजीशन कुछ ऐसी है कि पर्दे उठ सकते हैं। हो सकता है कि ख़ानदान का कोई पुराना मामला, जिसे दफन समझा जा रहा था, अचानक दोबारा जिंदा हो जाए और बहस का मौजू बन जाए। या फिर ये भी मुमकिन है कि आपका कोई अपना ज़ाती राज, जिसे आपने बहुत एहतियात से दुनिया से छुपा रखा था, वो नादानिस्तगी में या किसी करीबी फ़र्द की गलती से सबके सामने आ जाए। ये सूरत हाल आपके लिए शदीद ज़हनी दबाव और गुस्से का बाइस बन सकती है। घरेलू सियासत या रिश्तेदारों की चहमी गोइयां आपके सुकून को मुतासिर कर सकती हैं। इसलिए ये इंतहाई ज़रूरी है कि इस हफ्ते आप अपनी ज़बान पर काबू रखें और अपने दिल के भेद किसी पर भी ज़ाहिर ना करें, चाहे वो कितना ही करीबी क्यों ना हो। दीवारों के भी कान होते हैं, इस मकूले को इस हफ्ते अपना उसूल बना लें। दूसरी बड़ी एहतियात जो इस हफ्ते आपके लिए रेड अलर्ट की हैसियत रखती है, वो आपकी सेहत से मुताल्लिक़ है, ख़ास तौर पर हार्मोनल अदम तवाज़ुन। बुर्ज अक़रब का ताल्लुक़ इंसानी जिस्म में तौलीदी निज़ाम और पोशीदा आज़ा से होता है। इस हफ्ते ज़हनी दबाव और जज्बाती उतार चढ़ाव का सीधा असर आपके हार्मोन्स पर पड़ सकता है। ख़वातीन को ख़ास तौर पर अपनी सेहत का ख्याल रखने की ज़रूरत है, क्योंकि उन्हें माहवारा निज़ाम या हार्मोन्स की ख़राबी की वजह से जिस्मानी तकलीफ़, चिड़चिड़ापन या थकावट का सामना करना पड़ सकता है। मर्द हज़रात के लिए भी ज़रूरी है कि वो एड्रेनल ग्लैंड्स या थायरॉयड से मुताल्लिक़ अलामात को नज़रअंदाज ना करें।
اگر آپ کو بلا وجہ تھکاوٹ محسوس ہو، وزن میں اچانک تبدیلی نظر آئے یا مزاج میں شدید تبدیلیاں، موڈ سوئنگز آئیں، تو یہ اس بات کا اشارہ ہے کہ آپ کا جسم اندرونی طور پر توازن کھو رہا ہے۔ اس کے علاوہ جلد کے مسائل جیسے کہ کیل مہاسے یا الرجی کا نمودار ہونا بھی ہارمونل بگاڑ کی نشاندہی کر سکتا ہے۔ صحت کے ان معاملات کو معمولی سمجھ کر ٹالنا بڑی غلطی ہوگی، لہٰذا ذرا سی تکلیف محسوس ہونے پر ڈاکٹر سے رجوع کرنا یا کم از کم اپنی لائف سٹائل میں فوری تبدیلی لانا لازم ہے۔ ان تمام انتباہات اور چیلنجز کے درمیان امید کی ایک بہت روشن کرن بھی آپ کے ساتھ ہے، اور وہ ہے جذباتی طاقت میں اضافہ۔ یہ سننے میں شاید عجیب لگے کہ ایک طرف تو جذبات کا طوفان ہے اور دوسری طرف جذباتی طاقت، لیکن یہی برج عقرب کی خاصیت ہے۔ آپ وہ واحد برج ہیں جو راکھ سے دوبارہ جنم لینے، فینکس کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ جب حالات سب سے زیادہ مشکل ہوتے ہیں، تبھی عقرب کی اصل طاقت بیدار ہوتی ہے۔ اس ہفتے تمام تر پریشانیوں اور رازوں کے افشا ہونے کے ڈر کے باوجود آپ محسوس کریں گے کہ آپ کے اندر ایک ایسی چٹان جیسی مضبوطی پیدا ہو رہی ہے جو آپ کو ٹوٹنے نہیں دے گی۔ آپ برے سے برے حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے ذہنی طور پر تیار ہوں گے۔ یہ جذباتی طاقت آپ کو مشکل فیصلے لینے میں مدد دے گی۔ اگر کوئی رشتہ یا تعلق آپ کے لیے زہریلا بن چکا ہے، تو اس ہفتے آپ کے پاس اتنی ہمت ہوگی کہ آپ اسے ختم کر سکیں یا اس کی اصلاح کر سکیں۔ آپ کی قوت برداشت بڑھے گی اور آپ لوگوں کے منفی رویوں کو درگزر کرنے یا انہیں ایک کان سے سن کر دوسرے سے نکال دینے کا فن سیکھ جائیں گے۔ یہ جذباتی پختگی آپ کو مستقبل میں بہت سے نقصانات سے بچائے گی۔ آپ دوسروں کے لیے بھی سہارا بنیں گے۔ لوگ آپ کے پاس اپنی مشکلات لے کر آئیں گے کیونکہ وہ محسوس کریں گے کہ آپ کے پاس درد سہنے اور حل نکالنے کی صلاحیت موجود ہے۔ اس ہفتے کو باحفاظت گزارنے اور اس کے ثمرات حاصل کرنے کے لیے کچھ خاص تدابیر اور مشوروں پر عمل کرنا آپ کے لیے بے حد ضروری ہے۔ سب سے پہلا اور سنہری اصول صبر اور اعتماد ہے۔ جب حالات آپ کی مرضی کے خلاف جا رہے ہوں یا جب کوئی آپ کو غصہ دلانے کی کوشش کرے تو فوری رد عمل دینے سے گریز کریں۔ آپ کا غصہ بہت تیز اور تباہ کن ہوتا ہے، لیکن اس ہفتے وہ آپ ہی کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے۔ خاموشی کو اپنا ہتھیار بنائیں۔ اگر گھر میں کوئی ناخوشگوار بات ہو جائے تو بحث کرنے کے بجائے وہاں سے ہٹ جائیں۔ صحت کے حوالے سے پانی کا استعمال بہت زیادہ بڑھا دیں۔ یہ نہ صرف آپ کے جسم سے زہریلے مادوں کو نکالے گا، بلکہ ہارمونز کو متوازن رکھنے میں بھی مدد دے گا۔ کیفین اور میٹھی چیزوں سے پرہیز کریں۔ روحانی سکون کے لیے مراقبہ یعنی میڈیٹیشن اور نماز کی پابندی کریں۔ خاص طور پر سجدے کی حالت میں دعا کرنا آپ کے ذہنی بوجھ کو ہلکا کرے گا۔ صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے، لہٰذا منگل کے دن گوشت کا صدقہ دینا یا کسی غریب کو کھانا کھلانا آپ کے لیے بہت مبارک رہے گا۔ رنگوں کے حوالے سے گہرے سرخ یعنی مرون یا کالے رنگ کا استعمال آپ کی شخصیت کو پروقار بنائے گا، لیکن کوشش کریں کہ بہت زیادہ تاریک ماحول میں نہ رہیں۔ سورج کی روشنی میں وقت گزاریں۔ اپنے رازوں کی حفاظت کریں اور اپنے دستاویزات، موبائل فون اور لیپ ٹاپ کو محفوظ رکھیں تاکہ پرائیویسی متاثر نہ ہو۔ یہ ہفتہ آپ کے لیے تبدیلی اور شعور کا ہفتہ ہے۔ یہ وہ وقت ہے جب کائنات آپ کو یہ سکھانا چاہتی ہے کہ کچھ چیزیں آپ کے کنٹرول میں نہیں ہوتیں اور انہیں اللہ پر چھوڑ دینا ہی بہتر ہوتا ہے۔ یہ ہفتہ آپ کو سچائی کا سامنا کرنا سکھائے گا، چاہے وہ سچائی کتنی ہی کڑوی کیوں نہ ہو۔ آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کے اصل خیرخواہ کون ہیں اور کون صرف دکھاوے کے لیے آپ کے ساتھ ہیں۔ جو گھریلو راز یا مسائل سامنے آئیں گے وہ دراصل اس لیے ظاہر ہوں گے تاکہ ان کا کوئی مستقل حل نکالا جا سکے، نہ کہ اس لیے کہ آپ کو رسوا کیا جائے۔ یہ صفائی کا عمل ہے۔ جیسے زخم کو بھرنے کے لیے اس کی صفائی ضروری ہوتی ہے، ویسے ہی خاندانی اور ذاتی زندگی میں بہتری لانے کے لیے ان چھپی ہوئی باتوں کا سامنے آنا شاید ناگزیر ہو چکا ہے۔ آپ کا شعور بیدار ہوگا اور آپ زندگی کو ایک نئے اور زیادہ سنجیدہ زاویے سے دیکھنا شروع کریں گے۔ مادی فوائد یا مالی معاملات اس ہفتے ثانوی حیثیت رکھیں گے۔ اصل فوکس آپ کی نفسیاتی صحت اور رشتوں کی حقیقت پر رہے گا۔ اختتامی کلمات میں یہی کہا جا سکتا ہے کہ جیسے جیسے یہ ہفتہ اپنے اختتام کی طرف بڑھے گا، آپ خود کو ایک جنگجو کی طرح محسوس کریں گے جو میدان جنگ سے سرخرو ہو کر نکلا ہے۔ ذہنی مضبوطی کامیابی دے گی۔ آپ کو یہ یقین رکھنا ہوگا کہ آپ کے اندر ہر طوفان سے ٹکرانے کی صلاحیت موجود ہے۔ جو لوگ آپ کو کمزور سمجھ رہے ہیں یا آپ کے رازوں سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں، وہ آپ کی اس ذہنی پختگی کو دیکھ کر خود بخود پیچھے ہٹ جائیں گے۔
آپ کی کامیابی کا انحصار اس بات پر نہیں ہے کہ آپ کے ساتھ کیا ہوتا ہے، بلکہ اس بات پر ہے کہ آپ اس پر رد عمل کیسے دیتے ہیں۔ اگر آپ نے اپنے اعصاب پر قابو رکھا اور جذباتی ہو کر کوئی غلط قدم نہ اٹھایا، تو یقین جانے کہ 7 فروری کی شام تک آپ بہت سے مسائل کو حل کر چکے ہوں گے۔ یہ ہفتہ آپ کو توڑنے نہیں بلکہ جوڑنے آیا ہے، خود کو اپنی ذات سے جوڑنے۔ اپنی وجدان کی آواز سنیں، اپنے رب پر توکل رکھیں اور آگے بڑھتے رہیں۔ آنے والا وقت آپ کی اسی مضبوطی اور دانشمندی کی گواہی دے گا۔ اللہ آپ کو ہر قسم کی شرمندگی اور بیماری سے محفوظ رکھے اور آپ کے وقار میں اضافہ کرے۔